الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يغلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من أمن الناس في صحبته وماله أبا بكر وفي رواية أبو بكر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک مضمون کو اس انداز میں بیان فرمایا ہے کہ اللہ نے قرآن نازل کیا، یہ کتاب نازل کی اور لوگوں کو ظلمات سے نکالا، اندھیروں سے نکالا اور نور کی طرف لائے۔ ظلمات، یہ ظلمت ان کی جمع ہے اور اس کا معنی ہے اندھیرے، اور نور کا معنی روشنی ہے۔ تو اللہ نے کتاب اس لیے نازل کی ہے کہ انسانوں کو اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لائے، من الظلمات الى النور۔ یہ ظلمات بصیغہ جمع کیوں لایا گیا ہے اور نور مفرد اور واحد کی شکل میں لایا گیا ہے؟ تو اس میں کوئی نہ کوئی تو اللہ تعالی کی حکمت ہوگی۔ علماء تفسیر اس کا یہ جواب دیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ظلمات، اندھیرے اس دنیا میں کئی طرح سے ہیں، اور نور اور روشنی وہ صرف ایک صورت میں ہے۔ اندھیرے شرک کا اندھیرا، بدعت کا اندھیرا، یہودیت کا اندھیرا، عیسائیت کا اندھیرا، ہندو مذہب کا اندھیرا، سکھ مذہب کا اندھیرا، مرزائیت کا اندھیرا، اور صحابہ سے دشمنی کا اندھیرا،
تو اس دنیا میں اندھیرے کئی صورتوں میں ہے، کئی شکلوں میں ہے، کئی اقسام اور کئی انواع میں ہے، لیکن نور وہ صرف ایک شکل اور ایک صورت میں موجود ہے. وہ کیا ہے؟ وہ ہے ایمان کی شکل میں. اگر ایمان ہے تو روشنی ہے، اگر ایمان نہیں تو روشنی نہیں ہے. اور روشنی آپ کو پتہ ہے کہ اندھیروں میں روشنی کے لیے، رات کے اندھیرے میں روشنی کے لیے ستاروں کی ضرورت پڑتی ہے. رات کے اندھیرے میں روشنی کے لیے ہمیں ستاروں کی ضرورت پڑتی ہے، چاند کی ضرورت پڑتی ہے. تو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے احادیث کی صورت میں پوچھ لیتے ہیں کہ اگر دنیا میں اندھیرا ہو اور رات ہو، ظلمات ہو، تو ہمارے لیے کوئی روشنی کا سامان موجود ہے؟ آنحضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں جتنی بھی تاریکی ہو جائے، اگر تم روشنی حاصل کرنا چاہتے ہو تو میں تمہیں روشنی کے ستاروں کا پتہ بتاتا ہوں. وہ روشنی ہر حال میں کریں گے، تمہیں وہاں سے روشنی نصیب ہوگی. عقیدے کا جتنا فساد ہے، عقیدے میں جتنی خرابی ہے اور اس کا اندھیرا ہے، اس گہرے اندھیرے میں اگر روشنی کے لیے تمہیں ستارے چاہیے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان ستاروں کا پتہ میں بتاتا ہوں تمہیں. وہ ستارے کون سے ہیں؟ حدیث میں ہمیں ان ستاروں کا پتہ بتایا کہ جتنا بھی اندھیرا ہو تم ان ستاروں سے روشنی حاصل کرو، تمہیں صاف دکھائی دے گا، تمہیں نور نصیب ہوگا، تمہاری رہنمائی ہوگی، تم بھٹکو گے نہیں، تم پھسلو گے نہیں، قدم جما کے چلو گے. ایسے ستاروں کا پتہ ہمیں حضور نے حدیث میں بتایا ہے. وہ حدیث یہ ہے، اصحابی کن نجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانت ہے. اصحابی کن نجوم، اندھیروں میں چمکنے والی چیز رات کے اندھیرے میں چمکنے والی چیز یہ ستارے ہیں، اور عقیدوں کے اندھیروں میں اگر کہیں سے کوئی روشنی تمہیں مل سکتی ہے اور اندھیرا ختم ہو سکتا ہے تو وہ کون سے ستارے ہیں؟ حدیث نے کیا بتا دیا؟ صحابہ ہے. یہ صحابہ ستارے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف یہ نہیں فرمایا ستاروں کی مانے دیں، بلکہ فرمایا فبأيه مقتديتم اهتديتم، میرا ہر صحابی ستارہ ہے، ان میں سے جس کی تم اقتداء کرو گے، پیروی کرو گے، ہدایت پاؤ گے. حضور نے یہ ارشاد فرمایا.
اپنے دل و دماغ کو صحابہ کے بارے میں بالکل صاف رکھنا ہے. اگر آپ اپنی ایمان کی خیر چاہتے ہیں تو لوگ تو رب کے بھی خلاف باتیں کرتے ہیں. دہریہ لوگ رب کو نہیں مانتے. کیا ان کے پروپیگنڈے سے ہم اپنے رب کو چھوڑ دیں گے؟ بعض لوگ ہمارے نبی کے مخالف یہودی, کیا لوگوں کے کہنے سے ہم اپنے پیغمبر کو چھوڑ دیں گے؟ اور صحابہ کے خلاف باتیں کرنے والے, ان کی باتوں میں آ کر کیا ہم صحابہ کا دامن چھوڑ دیں گے؟ اصحابی کن نجوم, میرے صحابہ ستاروں کی مانے تھے. جس کے پیچھے چلو گے ہدایت پاؤ گے. اس وقت قرآن و حدیث کی نصوص کا اور عبارات کا احاطہ مشکل ہے. آپ حضرات کو صرف میں ایک دو باتیں کر کے اپنی تقریر ختم کرنا چاہوں گا. ان چمکتے ہوئے ستاروں میں سے ایک ستارہ بہت زیادہ مشہور ہے, بہت زیادہ نمایاں ہے. جس طرح آپ چاند کو دیکھیں اور اس کے ارد گرد ستاروں کو دیکھیں تو بعض ستارے بالکل اس چاند کے قریب ہوتے ہیں اور کچھ اپنے فرق مراتب کے مطابق وہ تھوڑے تھوڑے دور ہوتے ہیں. ایسے ہی آپ ذرا توجہ کریں, سب سے زیادہ قریب ستارہ حضور علیہ السلام کے, جب صحابہ ستارے بنے تو حضور علیہ السلام چاند بنے. بلکہ اس ظاہری چاند سے بھی ہمارے نبی زیادہ حسین تھے. یہ موضوع انشاءاللہ سیرت کے موقع پر عرض کیا جائے گا. اس وقت صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ ان ستاروں میں ایک نام بہت ممتاز ہے اور انبیاء کے بعد اس کا سب سے اعلی مقام ہے. دنیا کا کوئی انسان اس کے مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا نبیوں کے بعد. انبیاء کے بعد, اللہ کے بعد نبیوں کا درجہ, سب نبیوں سے اونچا ہمارے نبی کا درجہ. انبیاء کے درجے کو تو کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا, لیکن نبیوں کے بعد پوری انسانیت میں سب سے اونچا مقام جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے. عجیب بات ہے کہ قرآن مجید میں پارہ نمبر 10 میں سورہ توبہ میں اللہ جل جلالہ نے اس منظر کا ذکر فرمایا ہے کہ جب جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی وفا شعاری کے جوہر بکھیر رہے تھے. صدیق با وفا دوست ہے, صدیق میں وفا ہی وفا ہے. تن من دھن ہر چیز اسلام پہ اور پیغمبر پہ لٹا دی ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس کڑے وقت میں حضور کے ساتھ تھے کہ جس وقت مشرکین مکہ نے دار الندوہ میں جو ان
کی مشورے کی جگہ تھی، دار النتوہ میں بیٹھ کر انہوں نے ایک مشورہ کیا اور مشورہ حضور کے خلاف کیا. وہ مشورہ کیا تھا؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے کام کو کیسے روکا جائے. اس مجلس میں ابو جہل جیسے کافر موجود تھے اور شیخ نجدی کی صورت میں شیطان بھی وہاں گھسا، کہنے لگا کہ مجھے بھی اپنے مشورے میں شامل کرو، میں تمہارا معاون ثابت ہوں گا. انہوں نے اس کو بٹھا لی، یہ سمجھے کہ یہ انسان ہے، ایک بوڑھا بن کے وہاں آ گیا، میں بڑا تجربے کار ہوں. اب جب مشورے سامنے آئے تو ایک مشورہ یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں سے مکہ سے نکال دیا جائے، جلاوطن کر دو. شیطان نے کہا نہیں، یہ جہاں جائیں گے لوگ ان کے ارد گرد اکٹھے ہو جائیں گے اور پھر جتھا بن جائے گا اور پھر تمہارے خلاف کاروائی ہوگی. کسی نے کہا قید کر دو. قید کرنے کا مشورہ، شیطان نے یہ بھی رد کر دیا، ان کا قبیلہ چھڑا لے گا. ابو جہل نے یہ مشورہ دیا کہ قتل کر دو. شیخ نجدی نے یہ کہا ہاں رائے ہے تو یہ رائے ہے. ادھر قتل کا منصوبہ بنا، دیت دینا سب کے لیے آسان ہے، 100 اونٹ اس وقت دیت تھی اور ہم سب اکٹھی کر کے ہم دے دیں گے ان کے قبیلے کو، دیت دینا آسان ہے، بس قتل کر دیں. قتل کا منصوبہ بنا کہ آج رات یہ کام کرنا ہے. اللہ تعالی نے وحی کے ذریعے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس واقعہ کی اطلاع کی، حکم دیا کہ آپ ہجرت کریں. دوپہر کا وقت تھا، آپ علیہ السلام پر وحی نازل ہو چکی تھی، صدیق اکبر کے گھر گئے، تشریف لے گئے اور فرمایا اے ابو بکر آج رات ہمیں ہجرت کرنی ہے، تفصیل انشاءاللہ بعد میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پہ سلایا، لوگوں کی امانتیں جو حضور کے پاس تھی سمجھائی، فلاں فلاں کی امانتیں دے کے آنا. حضور علیہ السلام اپنے گھر سے نکلے اور ایک مٹھی مٹی کی لی اور آپ علیہ السلام نے ایسے پھینک دی، باہر جو کافر گھیرا کیے ہوئے تھے ان کی آنکھوں میں پڑی اور حضور علیہ السلام سلامتی سے وہاں سے تشریف لے گئے. حضرت صدیق اکبر ساتھ تھے. غار ثور کی طرف تشریف لا رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کبھی دائیں جانب کبھی بائیں جانب، کبھی آگے کبھی پیچھے. حضور علیہ السلام نے فرمایا اے ابوبکر تجھے کیا ہو گیا ہے، تو ایک طریقے سے چلتا چل، کبھی میری دائیں جانب کبھی بائیں کبھی آگے کبھی پیچھے آ جاتے ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ فرمایا جب مجھے یہ خیال آتا ہے کہ دشمن آگے سے حملہ نہ کر دے تو میں آگے آ جاتا ہوں، کہیں دشمن دائیں جانب سے حملہ نہ کر دے میں دائیں جانب سے آ جاتا ہوں، کبھی بائیں جانب کا خیال تو بائیں جانب، پیچھے کا خیال تو میں پیچھے کی جانب سے آ جاتا ہوں. حضور علیہ السلام بھی ساتھ ساتھ چلتے گئے. غار ثور چڑھائی، کئی مرتبہ آج کا نوجوان بیٹھ بیٹھ کے وقفہ کر کر کے اوپر چڑھتا ہے. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
آپ میرے کندھوں پہ سوار ہو جائیں. کندھوں پہ سوار کیا اور یہ نحیف الجسم ابو بکر نے بار نبوت کو اٹھایا اور آپ علیہ السلام کو غار تک پہنچایا. حاجیوں کو پتا ہوگا کہ کتنا فاصلہ ہے, کس مشکل سے تنہا آدمی جاتا ہے. ایک موٹا تازہ ہمارا ایک شاگرد صحت کے اعتبار سے دیکھے تو پہلوان لگتا ہے, تین دن تک اس نے فون نہیں کیا خیریت کا. جب بعد میں فون آیا تو کہتے استاد جی میں بیمار تھا. میں نے کہا بیمار کیوں ہو؟ کہتے غار سور پہ چڑھا تھا. قربان جائیں صدیق اکبر کی عظمت پر, تنہا نہیں چڑھے بلکہ حضور کو لے کر چڑھے, غار تک پہنچے. جب دہانے تک پہنچے تو کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ٹھہریں, میں اندر جا کر صفائی کر لوں. غار کی صفائی کی, اپنی چادر کے ٹکڑے کر کے سوراخوں کو بند کیا اور ایک سوراخ کپڑا باقی نہیں بچا, اپنی ایڑی اس میں دبا دی, گود بنا کر بیٹھ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی اب آپ تشریف لائیں. آپ اندر گئے, حضرت صدیق اکبر کہتے ہیں میں نے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو آرام کی ضرورت ہوگی, آپ سو جائیں. حضور علیہ السلام نے تکیہ کس کو بنایا؟ حضرت صدیق اکبر کی گود کو. اور سانپ جو اس سوراخ کے اندر موجود تھا اس نے ڈنگ بھی مارا, ڈسا اس نے, لیکن حضرت صدیق اکبر نے اپنے پاؤں کو حرکت, جسم کو حرکت نہیں دی کہ حضور کے آرام میں کہیں خلل نہ آ جائے. بے اختیار آنسو نکلے, زہر پھیلا, وہ آنسو ٹپکا اور سیدھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ گرا. حضور کی آنکھ کھلی, آپ نے پوچھا ابو بکر تم کیوں رو رہے ہو؟ فرمایا کسی چیز نے مجھے ڈس لیا. فرمایا کہ وہ جگہ دکھاؤ مجھے. آپ نے اپنا لعاب دہن وہاں لگایا, وہ تریاک ثابت ہوا. فرمایا ایسے لگتا تھا کہ تکلیف ہوئی نہیں. اس منظر کو قرآن کریم نے کیسے بیان کیا؟ اِلَّا تَنصُرُوهُ, اگر تم پیغمبر کی مدد نہ کرو گے, فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ, تو یاد رکھو اللہ مدد کر چکا ہے پہلے بھی اور ہمیشہ اللہ اپنے نبی کی مدد کرتا رہے گا. وہ مدد کہاں کر چکا ہے؟ فرمایا مدد کر چکا ہے اذ ہما فی الغار اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین, جب اللہ نے ان کو مکہ سے حکم دیا کہ یہاں سے آپ تشریف لے جائیں, ہجرت کریں, ثانی اثنین وہ دو میں سے دوسرا تھا. اللہ نے بیان کر دیا اس سفر میں غار تک کا سفر, مکہ سے لے کر غار تک کا سفر, اس میں سوائے دو کے اور کوئی ساتھی نہیں تھا. اس سفر میں کون کون تھے؟ جناب نبی کریم اور حضرت ابو بکر صدیق تھے رضی اللہ تعالی عنہ. اور غار کے دہانے پر مکڑی نے جالا تن دیا اور کبوتر کے ایک جوڑے نے انڈے دے دیے, اور ادھر سے وہ کھوچی کو لے کر پاؤں کے نشانہ دیکھتے ہوئے وہاں پہنچے. حضرت ابو بکر صدیق پہرے دار چکنے ہو کے بیٹھے, آوازیں آ گئی. انہوں نے پوچھا کہ ہاں یہاں تک تو ہمیں لایا ہے, اب آگے؟ کھوجی نے کہا کہ یہ جو نشانات ہیں یہ اندر جا رہے ہیں. اس وقت انہوں نے کھوجی کو کہا کہ تو بڑا بے وقوف ہے,
احمق ہے تو. کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ دونوں اندر جاتے تو یہ مکڑی کا جالا ٹوٹ چکا ہوتا, کبوتری کے انڈے ٹوٹ چکے ہوتے. حضرت ابو بکر صدیق نے حضور کو کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو باہر کھڑے ہوئے ہیں نا, ان میں سے اگر کسی نے نیچے اپنے پاؤں کی طرف جھانکا تو اس کی نگاہ سیدھی دہانے سے ہماری طرف آ جائے گی, ہمیں دیکھ لے گا وہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تحزن, اے ابو بکر تو غم نہ کھا. حضور بڑے مطمئن تھے, تو غم نہ کھا. اور یہ ایک نقطہ یاد رکھیں, یہاں لا تخف نہیں فرمایا. لا تخف ہوتا ہے اپنے بارے میں ڈر, لا تحزن فرمایا تو غم نہ کھا, غم کسی اور کا ہوتا ہے. فرمایا میرے بارے میں تجھے غم کرنے کی ضرورت, تسلی رکھ. وجہ, فرمایا یہ آئے ہوئے تو کیا ہو گیا, ان کو آنے دو. ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے, یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. نہ مراد خاسر, خائب ہو کر یہ واپس آ گیا. اللہ نے اس منظر کو کہاں بیان کیا؟ قرآن. اذ ہما فی الغار, جب وہ دونوں کس میں تھے؟ غار میں تھے. اذ یقول لصاحبہ, جب پیغمبر اپنے صاحب کو, اپنے ساتھی کو کہہ رہا تھا, لا تحزن ان اللہ معنا. 22 جمادی الاخری, یہ مہینہ جو چل رہا ہے, اس کی 22 تاریخ کو جناب صدیق اکبر کی وفات ہے. وفات کا وقت جو تھا اس سے پہلے آپ نے کیا فرمایا, خلیفۃ المسلمین ہے, خلیفۃ الرسول ہے, اتنی عظمتوں کا مالک ہے. کیا فرمایا آپ نے؟ فرمایا کہ مجھے انہی پرانے کپڑوں میں کفن دے دینا. ام المومنین نے کہا, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے, ہم نئے کپڑوں میں آپ کو کفن دیں گے. فرمایا نہیں, نئے کپڑے زندہ لوگوں کے مناسب ہوتے ہیں, مجھے پرانے کپڑوں میں کفن دے دینا. اور فرمایا کہ میری لاش کو جنازے کے بعد جا کر رکھ دینا اور اجازت طلب کرنا, اگر اجازت مل جائے تو مجھے دفن کرنا ورنہ نہیں. چنانچہ لاش کو باہر رکھا گیا جنازے کے بعد, اور پوچھا گیا اور کہا گیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر اجازت ہو تو ہم ابو بکر کو آپ کے ساتھ دفنا دیں. تو غائب سے آواز کیا آتی ہے, امام جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ لکھتے ہیں, آواز آئی, یوصل الحبیب الی الحبیب, حبیب کو حبیب کے ساتھ, دوست کو دوست کے ساتھ ملا دیا جائے. یوصل الحبیب الی الحبیب, دنیا کی کوئی طاقت ابو بکر و عمر کو حضور سے جدا کچھ کر لیں. سچی حدیث موجود ہے, فرمایا قیامت کا دن ہوگا جب لوگ قبروں سے اٹھیں گے, تو ایک دن اس طرح حضور علیہ السلام نے فرمایا, آپ کی دائیں جانب ابو بکر تھے, بائیں جانب عمر تھے, قیامت کا دن ہوگا ہم اپنی قبروں سے اس طرح اٹھیں گے. تو حضور کی حدیث سچی ہے نا, کوئی طاقت ان کو جدا کر سکتی ہے؟ کوشش ہی ہوئی ہے جدا کرنے کی, لیکن اللہ نے ایسے لوگوں کو ناکام کر دیا ہے. محمد ابن سیری رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں, فرمایا, اے لوگوں, ابو بکر کے اور بھی فضائل ہیں, ذرا یہ فضیلت بھی تو دیکھو. کیا؟ آدمی وہیں دفن ہوتا ہے نا جہاں سے اس کا خمیر لیا گیا ہوتا ہے, تو ابو بکر و عمر کا خمیر کہاں سے لیا گیا؟ جہاں سے ہمارے نبی کا خمیر لیا گیا تھا, ایک ہی جگہ میں دفن ہے. انشاءاللہ العزیز اگر اللہ نے چاہا
تو اس مضمون کو ہم بعد میں مکمل کریں گے. اللہ تعالی ہمیں صحابہ کی سچی محبت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.